دل کو اغیار سے خالی کیجئے، اپنی یاد سے آباد فرمائیے۔ کیسی ہوتی آپ کی یاد، کیسی ہوتی آپ کی محبت، کیسی ہوتی آپ کی ماہیت، کیسا ہوتا ہے آپ کا قرب، ہم تو کچھ بھی نہیں جانتے مولا، نہیں جانتے، نہ جانتے، ہوتی تو جانتے نہ اللہ پاک، ہم جانتے نہ کہ ہمارے پاس یہ سب نہیں ہے، تو جس کے پاس نہیں ہے اسے تو دیا جاتا ہے، دنیا فقیر کو ہی دیتی ہے، مفلس گندال کو دیتی ہے، غنی کو کوئی نہیں دیتا۔ یا الہی مجھ کو صبر و شکر دے، کر بہت صابر بہت شاکر مجھے، میری آنکھوں میں مجھے چھوٹا دکھا، کر مجھے لوگوں کی آنکھوں میں بڑا، خود سمجھتا میں رہوں اپنے کو خوار، لوگ سمجھے مجھ کو باعث و وقار، ملک میں یا رب ہمارے سر بسر، ہر طرف امن و اماں ہو جلوگر، اور زمین میں ہو ہماری ہر جہت برکت و زینت سکون و عافیت، اور جو کچھ تو عطا مجھ کو کرے اس میں برکت بھی الہی مجھ کو دے، اور نہ دے تو مجھ کو جو کچھ اے خدا، اس کے فتنے سے بھی تو مجھ کو بچا، اچھی صورت تو نے جب دی ہے مجھے، اچھی سیرت بھی الہی مجھ کو دے، اچھی صورت تو نے جب دی ہے مجھے، اچھی سیرت بھی الہی مجھ کو دے، غیظ و غصہ میرے دل سے دور کر، دل کو اپنے نور سے معمور کر، جب تلک جیتا رہوں میں اے خدا، مجھ کو گمراہی کے فتنے سے بچا، اور دلیل ایمان کی دل کو میرے، یا الہی مرتے دم سکھلا تو دے، آج بھی میرا بھلا ہو اے خدا، اور آئندہ بھی ہو میرا بھلا، آج کے دن کی بھلائی ہو نصیب، اور اس کی رہنمائی ہو نصیب، فتح و نصرت برکت و نور آج کا، یا الہی مجھ کو تو فرما عطا، تجھ سے ہوں تیری معافی مانگتا، اور مجھ کو عافیت دے اے خدا، دین میں دنیا میں اہل و مال میں، عافیت مجھ کو تو دے ہر حال میں، یا الہی عیب کو میرے چھپا، خوف سے دل کو میرے کر دے رہا، آگے پیچھے داہنے بائیں میرے، اور میرے اوپر غرض ہر سمت سے، ہو میرے شامل نگہبانی تیری، حفظ میں اپنے مجھے رکھ ہر گھڑی، اور نہ ہوں نیچے سے بھی یا رب تباہ، تیری عظمت کی پکڑتا ہوں پناہ، اے خدا اے حی و قیوم و مغیث، فضل و رحمت سے تیرے ہوں مستغیث، ٹھیک کر یا رب میرا ہر کاروبار، اور مجھ کو نفس سے رکھ برکنار، ایک لمحہ بھی مجھے رہنے نہ دے، قبضہ قدرت میں میرے نفس کے، صدقہ یا رب اپنے نور ذات کا، جس سے روشن
روشن ہے یہ سب عرض و سما، سائلوں کے حق جو اپنے فضل سے اپنے اوپر تو نے ٹھہرا لیے، اور جتنے حق ہیں تیرے خدا، بخش مجھ کو سب کے صدقے خدا، اپنی قدرت سے تو مجھ سے در گزر، اور جہنم سے مجھے کر بے خطر، پہلا حصہ دن کا یا رب آج کے بہتری کا ہو سبب حق میں میرے، پہلے حصے میں ہو اس دن کی سلا مجھ کو، اور ہو پچھلے حصے میں فلا، آخری حصے کو اس کے خدا، کامیابی کا میری باعث بنا، آخری حصے کو اس کے خدا، کامیابی کا میری باعث بنا، الغرض از ابتدا تا انتہا ہو یہ دن یا رب میرے حق میں بھلا، اے خدا اے سب سے بڑھ کر مہربا، مانگتا ہوں تجھ سے خیر دو جہاں، دین و دنیا کی بھلائی دے مجھے، ہر برائی سے رہائی دے مجھے، مغفرت میری کرے رب غفور، اور کر دے مجھ سے تو شیطان کو دور، مجھ سے ہر ایک بند میرا دے چھڑا، کر مجھے قید معاصی سے رہا، پلہ میری نیکیوں کا اور ثواب، کر دے بھاری اور بڑا روزے حساب، طبقہ اعلیٰ میں دے مجھ کو جگہ، مجلس والا میں دے مجھ کو جگہ، حشر کے دن تو نہ رکھ مجھ پر عذاب، دکھ سے اس کے تو بچا روزے حساب، اے خداوند جہاں رب الانام، تیرے ہی قبضہ میں ہے عالم تمام، تیرے ہی قبضہ میں ہے ہفتہ سما، اور جن چیزوں کے ہیں یہ صاحبہ، ہے زمین ساری بھی قبضے میں تیرے، اور جو کچھ اس میں ہے اوپر تلے، کل شیاطی اور ان کے تابعی سب تیرے بس میں ہے رب العالمی، تو نگہباں ہو میرا اور دے پناہ، کل خلائق کی بدی سے اے الہ، خلق کے ظلم و تعدی سے بچا، اور نہ کر پائے وہ جور اور جفا، یا الہی تو نے دی جس کو پناہ، سب پہ وہ غالب ہوا بے اشتبا، نام تیرا برکتوں سے ہے بھرا، اور نہیں تیرے سوا کوئی خدا، ہے نہ ساجی کوئی تیرا بے گما، تو ہے پاک اور میں تیرا تسبیح خواہ، مغفرت کا تجھ سے ہوں امیدوار، اور تیری رحمت کا ہوں میں خواستگار، کل گناہوں کو میرے بخش اے خدا، اور میرے گھر میں کر وسعت تو عطا، اور برکت میری روزی میں تو دے، اور ان لوگوں میں تو کر دے مجھے، دل سے جو توبہ کیا کرتے ہیں خوب، حق طہارت کا ادا کرتے ہیں خوب، ظاہر و باطن کو اپنے پاک صاف، خوب ہی رکھے
کہتے ہیں جو اہل عفاف، مجھ کو بھی یا رب انہی میں سے بنا، اور تقوی و طہارت کر عطا، یا الہی بخش دے میرے گناہ، اور دکھا مجھ کو ہمیشہ ٹھیک راہ، عافیت دے اور روزی دے مجھے، امر حق پر بخش فیروزی مجھے، جن مسائل میں ہو یا رب اختلاف، حق کو ظاہر کر دے مجھ پر صاف صاف، اختلافی جتنے ہیں یا رب امور، سب میں تو مجھ کو دکھا دے حق کا نور، میرے دل میں نور دے اور جان میں، دے میری آنکھوں میں نور اور کان میں، آگے پیچھے اور بائیں داہنے، ہر طرف سے نور گھیرے ہو مجھے، اور سراپا نور تو مجھ کو بنا، کر دے نورانی مجھے سر تا بپا، ہر رگوں پہ میں میرے اور بال میں، گوشت میں میرے ہو نور اور کھال میں، میرے بشرہ میں زبان میں نور ہو، خون میں اور میری جان میں نور ہو، میرے اوپر اور نیچے نور ہو، مجھ سے تاریکی سراسر دور ہو، کر عطا یا رب مجھے نور عظیم، کر سراسر نور مجھ کو اے کریم، ہم پہ تو ابواب رحمت کھول دے، رزق آساں کر ہمارے واسطے، یا الہی مجھ کو شیطان سے بچا، تجھ سے تیرا فضل میں ہوں مانگتا، کل گناہوں کو میرے تو بخش دے، عافیت کے ساتھ زندہ رکھ مجھے، مجھ کو راحت کر عطا اور رزق دے، اچھے کاموں کی ہدایت کر مجھے، اور اچھی عادتوں کی اے خدا، دے مجھے توفیق اور بد سے بچا، راہ نیکی کی دکھاتا ہے تو ہی، اور برائی سے بچاتا ہے تو ہی، مانگتا ہوں تجھ سے میں اے ذوالجلال، علم نافع رزق طیب اور حلال، ہوں عمل میرے سزا دار قبول، جن سے ہو تیری رضا مندی حصول، میں بھی اور ماں باپ میرے بھی تمام، سب کے سب ہیں تیرے ہی لونڈی غلام، میں بھی یا رب اور میرے ماں باپ بھی ہیں تیرے لونڈی غلام، اور تو غنی، تیرا بندہ بند زادہ ہوں تیرا، اور تیری لونڈی کا ہوں بے شک جنا، تو ہی مالک ہے میرا کردگار، ہر طرح مجھ پر تیرا ہے اختیار، تو ہی عادل اور حاکم ہے میرا، عدل سے ہر حکم تیرا ہے بھرا، جتنے ہیں اوصاف اور اسما تیرے، ہم پہ ظاہر تو نے ہیں جو کر دیے، یا کتابوں میں تیری نازل ہوئے، یا کسی کو تو نے سکھلا دیے، یا چھپے ہے تیرے علم غیب میں، اور تو ہی جانتا ہے بس انہیں، ان سب اسما اور سب اوصاف کا، میں پکڑتا ہوں وسیلہ اے خدا، اور کرتا ہوں یہ تجھ سے
التجا مجھ کو دے قرآن میں یا رب مزا، ایس نسبت مجھ کو ہو قرآن سے، اس کو سمجھوں بڑھ کر اپنی جان سے، آنکھوں کو نور اس سے ہو دل کو سرور، رنج و غم میرے اسی سے سب ہو دور، اے خدا معبود جبرائیل کے اور میکائیل و اسرافیل کے، اور اے معبود ابراہیم کے اور اسماعیل با تکریم کے، اور اے اسحاق کے برحق خدا، عافیت اور امن کر مجھ کو عطا، ہو نہ جس مخلوق کی مجھ کو سہار، وہ نہ ہو مجھ پر مسلط زینہار، تو عنایت جو کرے روزی حلال، ہو وہی کافی مجھے ذوالجلال، ہو نہ مجھ کو خواہش مال حرام، اور مجھے محفوظ رکھے اس سے مدام، اور اپنے فضل سے کار ساز، مجھ کو تو اوروں سے کر دے بے نیاز، ایک تیرا ہی رہوں محتاج میں، غیر کا یا رب نہ ہوں محتاج میں، اے خدا سنتا ہے تو میرا کلام، میرا گھر تو دیکھتا ہے اور مقام، ظاہر و باطن میرا یہ جانتا، حال میرا کچھ نہیں تجھ سے چھپا، میں ہوں فریادی غریب و بے نوا، اور ہوں محتاج تیرے فضل کا، خائف و ترسا ہوں میں اور پر گناہ، مانگتا ہوں تجھ سے میں تیری پناہ، اور ہوں اپنے گناہوں کا مقر، فضل و رحمت کا تیری ہوں منتظر، جس طرح کو کوئی ذلیل و پر گناہ گڑ گڑا کر ہو الہی عذر خواہ، میں بھی ویسا ہی بست آہو بکا، گڑ گڑاتا ہوں تیرے پاس خدا، اور کوئی آفت رسیدہ دردناک، خوف سے آشفتہ خاطر سینہ چاک، با ہزارہ عجز و آداب و خشوع، دل سے یا رب تیری جانب ہو رجوع، خاک پر پیشانی اپنی اور ناک، سامنے تیرے گھسے رب پاک، اور ادب سے تھر تھراتا کانپتا، خوب رو رو کر کرے تجھ سے دعا، ہے اسی صورت کی میری بھی دعا، اور کرتا ہوں اسی طور التجا، یا الہی رد نہ کر میری دعا، اور نہ کر محروم مجھ کو اے خدا، اور ہو مجھ پر رحیم و مہرباں، میں تیرا در چھوڑ کر جاؤں کہاں، تجھ سے بڑھ کر دینے والا کون ہے، مانگنے والوں کا داتا کون ہے، تجھ سے بہتر کون ہے سا بھلا، جس سے مانگے کوئی اپنا مدعا، میں جو ہوں یا رب ضعیف و ناتوا، اور کمزوری سے اپنی خستہ جا، اور میرا ساز و سامان ہے قلیل، اور لوگوں کی نظر میں ہوں ذلیل، سب شکایات اپنی اور سب حاجتیں پیش کرتا ہوں تیری درگاہ میں، ہے تجھی سے میری فریاد خدا، تو ہی کر اب میری امداد خدا، اے خدا
دائے سب سے بڑھ کر مہرباں، تیرے ہی بس میں ہے میرا جسم و جاں، جس کو چاہے دے تو مجھ پر اختیار، خواہ دشمن ہو میرا یا دوست دار، اور کرے جس کے حوالے مجھ کو تو، ہو وہ کوئی دوست میرا یا عدو، کچھ مجھے پرواہ نہیں اس کی ذرا، تو اگر یا رب نہ ہو مجھ سے خفا، مجھ کو خوشنودی تیری درکار ہے، جس میں تو خوش ہو وہی درکار ہے، اتنی بات البتہ ہے یا رب مگر، عافیت سے تو رکھے مجھ کو اگر، وہ مناسب تر یہ میرے واسطے، اس میں گنجائش زیادہ ہو مجھے، ہم ہیں ایسے دل کے تجھ سے خواستگار، عشق میں تیرے رہے جو بے قرار، دل وہ دل یا رب جو ہو درد آشنا، اور دے وہ دل جو ہو تیرا مبتلا، دے دے دل جس دل میں ہو یا رب خوشو، جو تیرے رستے میں ہو جائے رجوع، یا الہی مجھ کو وہ ایمان دے، ہو تعلق جس کو میرے قلب سے، دل میں جو ثابت رہے اور برقرار، ایسے ایمان کا ہو تجھ سے خواستگار، اور یا رب دے مجھے سچا یقین، جس سے یہ مضمون مجھے ہو دل نشین، تو نے جتنا ہے مقدر کر دیا، کچھ بھی مل سکتا نہیں اس کے سوا، اور میری قسمت میں رب غنی، جس قدر تو نے معیشت ہے لکھی، مجھ کو اس پر راضی و شاکر بنا، دے مجھے یا رب توکل اور رضا، جیسی تعریف اپنی خود تو نے کہی، سب کی تعریفوں سے بہتر ہے وہی، ہر طرح کی ساری تعریفیں تمام، خاص تیرے ہی لیے ہے لا کلام، فتنہ دنیا سے اور اس علم سے، فائدہ جس سے نہ ہو یا رب مجھے، اور اس دل سے نہ ہو جس میں خوش ہو، جو تیری جانب نہ ہوتا ہو رجوع، اور ایسے نفس سے جس کو کبھی اپنی خواہش سے نہ ہو آسودگی، اس دعا سے بھی نہ ہو جو مستجاب، دے پناہ ان سب سے اے عالی جناب، سینہ و دل کے ہر ایک فتنے سے بھی، ہر طرح کی گمراہی سے اے غنی، تیری عزت کی پکڑتا ہوں پناہ، کون ہے تیرے سوا یا رب الہ، جو عمل میں نیکی نہ کردنی، دے پناہ ان کی بدی سے اے غنی، اور جو نیکی نہ کی ہو اے الہ، دے مجھے تو اس کے شر سے بھی پناہ، اور عطا کر علم کے شر سے پناہ، شر سے نادانی کے بھی تو دے پناہ، اور عطا کر علم کے شر سے پناہ، شر سے نادانی کے بھی تو دے پناہ۔